سرکار مدینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت واقعی فیل کے کتنے دن بعد ہوئی؟ We love مدنی چینل, We love مدنی چینل. صحابہ فیل کے واقعہ کے 55 دن کے بعد سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت ہوئی. We love مدنی چینل, We love مدنی چینل, We love مدنی چینل, We love مدنی چینل.